ساکشی کو انزا کے قومی کھیل کہا جائے تو پہچانا ہوگا زمانہ قدیم سے میرا فنزا کے محفل میں مختلف قبیلے کے نوجوان اپنے طاقت کا مظاہرہ کرتے تھے اور میرا فنزا سے نام اور داد وصول کرتے تھے آج التیب کے والنٹیئرز کے گروپس آپ کے سامنے رساکشی کے مقابلے کریں گے پلیز پٹ یور ہینڈز ٹوگیدر